अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप अहबाब खैरियत से होंगे। आज हमारा लेसन नंबर 21 है और पेज नंबर 27 है हमारा। तो चलिए शुरू करते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم हमजा लाम फतहा अल लाम अलिफ फतहा ला अल्लाह। अब ये क्योंकि लाम के पास तशदीद साइन है इसलिए हम पहले इसको प्रीवियस लेटर जो हमजा है इसके साथ कनेक्ट करेंगे, ज्वाइन होगा ये। और सेकेंड टाइम हम लाम को पढ़ेंगे विद फतहा, जो लाम के पास अपना साइन है, लेकिन क्योंकि इसके पास यहाँ पे अलिफ भी है तो ये अलिफ मद्दा वाले लेसन में मैंने आपको बताया था कि जब अलिफ से पहले लेटर के पास फतहा होगी तो ये अलिफ मद्दा होगा। अलिफ को पढ़ने के लिए सिर्फ ये एक ही कंडीशन है कि जब अलिफ से पहले वाले लेटर के पास फतहा हो, अदरवाइज अलिफ किसी भी साइन के बाद नहीं पढ़ा जाता। तो यहाँ पर इस लाइन के अंदर हम अलिफ मद्दा पढ़ रहे हैं विद तशदीद, और इसका स्टॉप साउंड जो है वो भी सेम होगा, क्योंकि आपको मैं कई मरतबा बता चुका हूँ कि जब लास्ट लेटर के पास मद्दा आ जाए, मतलब अलिफ मद्दा हो, वाव मद्दा हो या मद्दा हो, तो स्टॉप साउंड जो है वो सेम होगा। तो ये है हमजा लाम फतहा अल लाम अलिफ फतहा ला अल्लाह, स्टॉप साउंड अल्लाह। तो स्टॉप साउंड बिल्कुल सेम होंगे, ठीक है। बा लाम फतहा बल लाम अलिफ फतहा ला बल्ला। काफ लाम फतहा कल लाम अलिफ फतहा ला कल्ला। हमजा लाम कसरा इल लाम अलिफ फतहा ला इल्ला। हमजा या कसरा ई या अलिफ फतहा या इया। काफ फतहा का इयाका, स्टॉप साउंड इयाक। मीम नून कसरा मिन नून अलिफ फतहा ना मिन्ना। अब यहाँ पे नून मुशद्दद है, नून के पास तशदीद साइन आ गया है, तो हम जब इसको पढ़ेंगे तो नेजल साउंड करेंगे मिन्ना। हमजा नून कसरा इन नून अलिफ फतहा ना इन्ना, स्टॉप साउंड सेम होगा। हमजा नून फतहा अन नून फतहा तवीला ना अन्ना। अब इसको हम लॉन्ग करके पढ़ रहे हैं फतहा तवीला को, और क्योंकि लास्ट लेटर नून पढ़ा जा रहा है तो इसलिए इसका स्टॉप साउंड भी सेम होगा। और यहाँ पे लास्ट में जो या है इसके पास कोई भी साइन नहीं है, इसलिए इस या को हम नहीं पढ़ेंगे। ये पिछले लेसन में, लास्ट लेसन में हम पढ़ चुके हैं। सिर्फ अलिफ वाहिद वो लेटर है कि जिस अलिफ के पास कोई भी साइन नहीं होता। इसके अलावा बा से लेकर या तक जितने भी लेटर्स हैं, अगर उनमें से कोई भी लेटर आता है और उसके पास कोई साइन नहीं है तो वो नहीं पढ़ा जाएगा, वो साइलेंट होगा, ठीक है। तो यहाँ पे या के पास कोई साइन नहीं है तो ये साइलेंट होगा, ठीक है, ये हम नहीं पढ़ेंगे। अन्ना। हाता फतहा हत ता फतहा तवीला ता हत्ता, स्टॉप साउंड हत्ता, सेम स्टॉप साउंड होगा। आइन नून फतहा अन नून या कसरा नी अन्नी। अब यहाँ पे लास्ट में या मद्दा है, या के पास सुकून है और बिफोर लेटर के पास कसरा है, तो या मद्दा है ये, तो स्टॉप साउंड सेम होगा जब मद्दा लेटर एंड में आएगा। अन्नी।
میم نون کسرہ من، نون یا کسرہ نی، منی، حمزہ نون کسرہ ان، نون یا کسرہ نی، انی، را با فتح رب، با یا کسرہ بی، ربی، اسٹاپ ساؤنڈ سیم ہوگا، ربی، حمزہ نون فتح ان، نون یا کسرہ نی، انی، اسٹاپ ساؤنڈ سیم ہوگا۔ نیکسٹ لائن لام فتح لا، شین تا فتح شت، لشت، تا فتح طویلہ تا، لشت تا، اسٹاپ ساؤنڈ سیم ہوگا، لشت تا، صاد لام فتح صل، لام فتح طویلہ لا، صلى، جيم لام فتحة جل، لام فتحة طويلة لا، جل، ها ألف فتحة ها، جلاها۔ اب یہاں پر بھی لاسٹ لیٹر الف مدہ ہے، الف سے پہلے والے لیٹر کے پاس زبر آ گئی ہے، تو اس لیے اسٹاپ ساؤنڈ سیم ہوگا، جلاها، زکا فتح زک، کاف فتح طویلہ کا، زکا، ہا الف فتح ہا، زکاہا، حمزہ فتح ا، نون الف فتح نا، انا، سین یا کسرہ سی، اناسی، یا فتح یا، اناسی، یا، اسٹاپ ساؤنڈ، اناسی، حمزہ لام فتح ال، لام فتح طویلہ لا، اللہ، ہا ضمہ، اللہ۔ اب یہاں پہ میں اللہ کے نام کو بولڈ پڑھ رہا ہوں، اللہ، اللہ کے نام میں یہ جو لام ہے اس سے پہلے والا جو لیٹر ہے، جیسے یہاں پہ حمزہ ہے، اس کے پاس اگر فتحہ ہوگا یا ضمہ ہوگی تو اس کو پھر ہم بولڈ پڑھیں گے، اور اگر کسرہ ہوگی تو پھر اس کو ہم لائٹ پڑھیں گے اللہ کے نام کو۔ جیسے بسم اللہ کے اندر ہم پڑھتے ہیں، اعوذ باللہ کے اندر اعوذ باللہ، بل اب با لام کے ساتھ جوائن ہوتا ہے تو لائٹ پڑھا جا رہا ہے، بسم باللہ، اور اسی طرح بسم اللہ میں بھی بسم اللہ، میم لام کے ساتھ جوائن ہو رہا ہے تو بسم اللہ، وہاں پہ اس کو لائٹ پڑھ رہے ہیں۔ اور اب یہاں پہ کیونکہ اللہ کے نام میں جو لام ہے اس سے پہلے زبر آ رہی ہے، فتحہ آ رہی ہے، اس لیے اس کو ہم بولڈ ساؤنڈ کریں گے۔ جو ہم نے لاسٹ ٹائم را کا جو رول پڑھا تھا اسی طرح سے یہ لام بھی، اگر یہ صرف اس اللہ کے نام کے لیے ہے، باقی اگر کہیں پہ لام ہے تو اس کے لیے یہ رول اپلائی نہیں ہوگا، یہ صرف اللہ کے نام میں جو لام ہے یہ اس کے لیے اپلائی ہوگا، ٹھیک ہے۔ اللہ، اسٹاپ ساؤنڈ، اللہ، اللہ، را با فتح رب، با فتح با، رب، نون الف فتح نا، ربنا، فا فتح فا، لام میم فتح لم، فلم، میم الف فتح ما، فلما، حمزہ کسرہ ای، نون میم فتح نم، انم،
میم الف فتحہ ما، انما، یہ ویسے لیٹر جو ہوتا ہے انما ہوتا ہے، جو تشدید کے اوپر، جو میم کے اوپر تشدید سائن ہے یہ نون کے اوپر ہوگا تو پھر انما ہوگا، اصل میں لیٹر یہ ہوتا ہے، لیکن یہاں پہ اب یہ یہاں تو خود ہی ایسا لکھا گیا ہے تاکہ آپ کو پریکٹس کروائی جائے اور آپ کو لیٹرز کو ملانا آپ کو آ سکے، اور ادروائز یہ پرنٹنگ کی مسٹیک بھی ہو سکتی ہے، لیکن یہاں پہ جو لکھا ہے ہم اس کو اسی طرح پڑھیں گے، انما، حمزہ یا فتحہ ای، یا ضمہ یو، ایو، ہا الف فتحہ ہا، ایوہا، یا ضمہ یو، قاف دال فتحہ قد، یقد، دال کسرہ دی، یقدی، را ضمر، یقدر، سٹاپ ساؤنڈ، یقدر، سٹاپ ساؤنڈ میں یہاں پہ ہم را جو ہے اس کو باریک پڑھیں گے، لائٹ پڑھیں گے، کیونکہ را سے پہلے والے لیٹر کے پاس زیر آ جائے گی، ٹھیک ہے، یقدر۔ تو یہ آج کا ہمارا لیسن تھا، لیسن نمبر 21، اور پیج نمبر ہمارا تھا 27۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، اور کوئی بھی چیز سمجھ نہ آئے تو آپ کومنٹس کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ لیسن میں ملتا ہوں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔